अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, ईरान की जानिब से इसराइल की सरज़मीन के अंदर रात की तारीख़ी में 200 से ज़ायद जो ड्रोन और जो क्रूज़ मिज़ाइल दागे जा चुके थे। हमने उसी वक़्त ही उसकी मुकम्मल तफ़सीलात आप तक पहुँचाई थी। लेकिन इसी हमले को लेकर ही अब से कुछ देर पहले मज़ीद बड़ी डेवलपमेंट्स सामने आ चुकी हैं। इसकी भी तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे। एक तो इस हमले को लेकर इसराइल क्या दावा कर रहा है, ईरान का क्या मौक़िफ़ है और अमेरिका ने किस तरह इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को दो टोक अंदाज में साफ इनकार किया है अमेरिका ने। और फिर अमेरिका को ईरान ने क्या खबरदार किया था। और उसके अलावा नाज़रीन, जब ईरान ड्रोन और अपने क्रूज़ मिज़ाइलों के ज़रिए इसराइल के ऊपर रात की तारीख़ी में हमला कर रहा था, तो उस वक़्त इसराइली पार्लियामेंट के फ़िज़ा में किस तरह के मनाज़िर थे, आज के प्रोग्राम में इसकी मुकम्मल तफ़सीलात और तमाम तस्वीर और वीडियोज़ आपके सामने रखेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुँचाना चाहते हैं, वो बर वक़्त आप तक पहुँच सकें। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं, तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफ़ज़ाई होगी और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स बर वक़्त आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो अभी और इसी वक़्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक लाज़मी आप लोगों ने करना है और फेसबुक पेज को भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। नाज़रीन, आप सब बखूबी आगाह है कि गुज़िश्ता शब ईरान ने तकरीबन 200 से ज़ायद ड्रोन और जो क्रूज़ मिज़ाइल थे, वो इसराइल की सरज़मीन के अंदर दागने में कामयाब हो चुके हैं और इस हमले को लेकर इस वक़्त पूरी दुनिया में कोहराम बर्पा हो चुका है। नाज़रीन, इसी हमले को लेकर ही जो ईरानी मीडिया है, उनका ये कहना है कि ईरान ने इसराइली सरज़मीन के अंदर जो 200 से ज़ायद जो ड्रोन और जो क्रूज़ मिज़ाइल दागे हैं, उन्होंने कहा है कि इसमें इसराइली दिफ़ाई तंसीबात को ईरान निशाना बनाने में कामयाब हो चुका है और उसके अलावा गोलान की पहाड़ियों और शाम के करीब इसराइली फ़ौजी अड्डों को भी बाकायदा ईरान ने निशाना बनाया है। और ईरानी मीडिया का ये भी दावा है कि ईरान ने 50 से ज़ायद अहदाफ को निशाना बनाने में ईरान कामयाब हो चुका है और इसराइली फ़िज़ाई अड्डे को खैबर मिज़ाइलों से टारगेट किया गया है, यानी उसको भी तबाह करने में ईरान कामयाब हो चुका है। ये ईरानी मीडिया का दावा है और ईरान की जानिब से वाज़ेह तरीके से कहा गया है। अब जो ईरान दावा कर रहा है, इसकी तस्दीक खुद इसराइल ही कर रहा है। नाज़रीन सुनिए, इसराइली फ़ौजी तर्जुमान ने यह बाकायदा तस्दीक की है कि ईरानी ड्रोन से जनूबी इसराइल में फ़ौजी अड्डे को नुकसान पहुंचा है। ये ईरान भी कह रहा है और इसराइल भी एक्सेप्ट कर रहा है कि अड्डे को बाकायदा ईरान निशाना बनाने में कामयाब हो चुका है। और इसराइली ये भी तस्लीम कर रहे हैं कि इस हमले की वजह से बहुत सी जगहों में बहुत से नुकसान हो चुके हैं और लेकिन अभी तक जानी नुकसान के हवाले से उन्होंने कहा कि कोई जानी नुकसान, इसराइल डिनाई कर रहा है कि जानी नुकसान कोई नहीं हुआ है और ईरान भी इस हवाले से कोई दावा नहीं कर रहा है कि इसमें जानी कोई नुकसान के हवाले से ईरान ने कोई दावा नहीं किया है। तो इस वक्त इसराइली फ़ौजी तर्जुमान ने यह भी कहा है कि अभी भी ईरानी हमलों का खतरा टला नहीं है, हम इसलिए बाकायदा अलर्ट हैं और मज़ीद जो हमले होंगे वो हम अपने बाकायदा जो आयरन डूम है उसके ज़रिए कंट्रोल करने की कोशिश में लगे हुए हैं। और साथ-साथ जो इंटरनेशनल मीडिया है, इस हमले को लेकर इंटरनेशनल मीडिया का ये कहना है कि ईरान ने 200 से ज़ायद नहीं बल्कि 331 ड्रोन और मिज़ाइल जो हैं वो इस हमले में इस्तेमाल किए हैं। यानी ईरान ने 331 से ज़ायद जो हैं ड्रोन और जो मिज़ाइल हैं वो इसराइल की तरफ दागे हैं। और नाज़रीन, इसी हमले को लेकर ही कर दिया है कि हम इस हमले को लेकर जब हम इसराइल के ऊपर हमला करने की प्लानिंग कर रहे थे, तो हमने 72 घंटे पहले जो अपने पड़ोसी जो ममालिक थे, उनको हम वाज़ेह कर चुके थे कि हम ये हमला करने वाले हैं। और ईरान ने ये साथ-साथ खबरदार भी किया था कि अगर कोई भी हमारा हमसाया मुल्क यानी कोई भी पड़ोसी अगर हमारे जो ड्रोन है, जो हमारे मिज़ाइल हैं, उसको हिट करने की कोशिश करेगा या फिर उसको किसी तरीके से मार गिराएगा या फिर इसराइल की साइड लेगा, तो हम उसको भी निशाना बना सकते हैं। तो इसलिए उन्होंने अपने हमसायों को भी खबरदार किया था और फिर ईरान ने बाकायदा ये 72 घंटे पहले तमाम अपने जो पड़ोसी ममालिक हैं उनको आगाह कर चुका था कि हम इस तरह का हमला किसी वक़्त भी अभी कर सकते हैं, यानी रात की। उन्होंने ये भी बताया कि इसराइली वज़ीर ख़ारिजा ने कि ये भी हमने बताया था कि आज की रात हमने ये हमला करना है। ये बाकायदा तमाम हमसायों को हम आगाह कर चुके थे कि हम ये हमला करने वाले हैं। लेकिन इस पूरे मामले में बाकी तमाम मुस्लिम ममालिक ने इतना ज़्यादा रिएक्शन नहीं दिया है। कुछ ने खामोशी इख्तियार की है, कुछ ने ईरान का साथ दिया है किसी न किसी तरीके से। लेकिन इसमें जो उर्दून का जो किरदार रहा है वो बड़ा मुनाफिकाना रहा है। उन्होंने खुल के ये कहा कि इसराइली हम ड्रोन्स को हिट भी कर सकते हैं और उन्होंने बड़े सख्त किस्म के बयानात भी दिए। यानी इसराइल की खुशनुदी हासिल करने के लिए
اردن نے بہت ہی گھٹیا کردار جو ہے اس پورے کل شب سے لے کر اب تک مزید وہ ایکسپوز ہو چکے ہیں. اس سے پہلے ہی وہ ایکسپوز ہو چکے تھے. غزہ کے اندر جو صورتحال ہے اسی کو لے کر یہ مزید ایکسپوز ہو چکے ہیں. اچھا، اسرائیلی میڈیا نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ اس پورے حملے میں جو فضائی جو حملہ ہوا ہے ایران کا، اس کو روکنے کے لیے، جتنے بھی حملے ہو چکے ہیں اس کو روکنے کے لیے جو آئرن ڈوم کے ذریعے ہم نے کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے، اس میں انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ $1 بلین کا اس میں ابھی تک خرچہ ہو چکا ہے، یعنی اسرائیل کا نقصان ہو چکا ہے. ان حملوں کو روکنے کے لیے $1 بلین کا نقصان ہو چکا ہے. آپ اندازہ کریں، اس سے پہلے غزہ میں حملوں کو لے کر اسرائیلی معیشت بری طرح ایکسپوز ہو چکی ہے. وہاں جو جاب کرنے والے جاب پہ نہیں جا سکتے ہیں، اسکول پڑھنے والے کالج یونیورسٹیوں میں وہ وہاں نہیں جا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ کاروباری مراکز بالکل ٹھپ ہو چکے ہیں اسرائیل کے اندر، اور اب ان حملوں کی وجہ سے مزید نقصانات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو اسرائیل کی جو معیشت ہے وہ بری طرح متاثر ہو رہی ہے. جیسے امریکہ نے ہر جگہ میں جس طرح پنگے کر رہا تھا، کبھی وہ عراق میں تو کبھی افغانستان میں، تو اس کی وجہ سے جو امریکہ کی معیشت کو نقصان پہنچا تھا، اور اسی وجہ سے بڑی سبکی کے ساتھ، بڑی شرمندگی کے ساتھ ان کو افغانستان سے نکلنا پڑا. پھر پہلے وہ عراق کے اندر جو معاملات کر رہے تھے، شام کے اندر جو مداخلت کر رہے تھے، اس سے خود کو انہوں نے سمیٹ کر اس وقت امریکہ اپنے تک محدود ہو چکا ہے. تو اس کی وجہ یہی بنی ہے کہ معیشت کو بری طرح نقصان پہنچا تھا. تو اب اسرائیل کی باری ہے کہ وہ جس طرح غزہ میں تباہ ہو گیا ہے، معصوم بچوں کی شہادتوں کے ساتھ ساتھ ان کی معیشت تباہ کی ہے اپنی، اور ان کی بھی معیشت تباہ ہوئی ہے. یہاں اب ایران کی جانب سے جو حملے ہو چکے ہیں، اس میں $1 بلین کا خرچہ اب تک ہو چکا ہے. اور ساتھ ساتھ ایران نے سوئٹزرلینڈ کے ذریعے باقاعدہ واشنگٹن کو، امریکہ کو واضح کر چکا تھا ایران کی اگر امریکہ اسرائیل کے خلاف یہ جوابی کارروائی کے دوران اگر وہ اسرائیلی حمایت میں کھل کے سامنے آتا ہے یا پھر اس حملے میں بیچ میں پڑ جاتا ہے، تو پھر ہم امریکی اڑوں کو نشانہ بنا سکتے ہیں، جس سے امریکہ کو بہت بڑا نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا. لیکن امریکہ نے اس حوالے سے واضح کر دیا ہے، امریکہ نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ہم اس سے پورے معاملے میں، انہوں نے امریکی صدر جو بائیڈن نے دو ٹوک انداز میں اسرائیلی وزیر اعظم نتنیاہو کو واضح کر دیا کہ بھائی یہ جو جہریانہ جو عمل ہے، یہ جو آپریشن ہے، اس آپریشن میں ہم آپ کا ساتھ کسی صورت نہیں دے سکتے ہیں. ہمیں اپنی پڑی ہوئی ہے، ہم اس میں آپ کا ساتھ بالکل نہیں دے سکتے ہیں. تو یہ امریکہ نے اسرائیل کو واضح کر دیا کہ بھائی نہیں، ہم اس جنگ میں نہیں پڑ سکتے ہیں، کیونکہ ایران کسی وقت بھی کسی بھی ہمارے جو اڑے کو، کسی بھی تنصیبات کو وہ نشانہ بنا سکتا ہے. تو ہم آپ کا ساتھ بالکل نہیں دے سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، جو غزہ کے اندر جو صورتحال ہے اس کو لے کر حماس نے بھی واضح کر دیا ہے کہ ایران کا اسرائیل کے اوپر حملہ جو ہے وہ سفارت خانے کو نشانہ بنانے کے حوالے سے جو ایران کا حملہ ہے وہ بالکل ہی جائز ہے، اور بالکل ایران نے بالکل درست کیا ہے. اور اس وقت حماس اور حزب اللہ اور حوثی جو باغی ہیں، ان کے بھی حملے اس وقت اسرائیل کے اندر جو ہیں وہ مختلف جگہوں میں جاری ہیں. ان کی جانب سے بھی بڑے حملے اس وقت ہو رہے ہیں. تو اس وقت اسرائیل بری طرح پھنس چکا ہے، لیکن افسوس کا مقام ہے کہ سعودی عرب اور دیگر جو مسلم ممالک ہیں وہ بالکل خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں. اور اس کے علاوہ ناظرین، اس وقت آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ جب رات کو ایران کی جانب سے جب ڈرونز اور جو کروز میزائل داغے جا چکے تھے، اور اس وقت جو ہیں آپ یہ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اسرائیل کی جو پارلیمنٹ ہے اس کے مناظر ہیں. آپ ان کی فضا میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت اسرائیلی پارلیمنٹ کی فضا میں یہ جو ایرانی ڈرون اور جو کروز میزائل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پرواز کر رہے ہیں اور یہاں سے گزر رہے ہیں اور جا کے اپنے اہداف کو نشانہ بنا رہے ہیں. یہ اسرائیلیوں کو یہ واضح ہونا چاہیے کہ یہ جو ابھی پارلیمنٹ کے اوپر سے یہ ڈرون اور جو کروز میزائل، جو بڑے بڑے میزائل جو ہیں یہ گزر رہے ہیں، یہ میزائل کبھی نیچے بھی آ سکتے ہیں کسی وقت بھی. تو اگر اسرائیل باز نہیں آتا ہے، انسان کا بچہ نہیں بن جاتا ہے، تو پھر یہ حملے جو ہیں، ابھی تو یہ صرف اور صرف اسرائیلی جو پارلیمنٹ ہے اس کے اوپر سے یہ میزائل گزر رہے ہیں، لیکن یہ کسی وقت نیچے بھی آ سکتے ہیں. تو یہ اسرائیل کو ایک ایران کی جانب سے خبردار کیا گیا ہے. ناظرین، اسرائیل کے اوپر حملہ کے دوران ایران نے بہت سے ریکارڈ قائم کیے ہیں. نمبر ایک کہ ایران کا سب سے بڑا ڈرون یہ حملہ تھا. نمبر 2، ایران کا سب سے بڑا میزائل یہ حملہ ہو چکا ہے. نمبر 3، 1967 کے بعد جو ہے اسرائیل کے اوپر یہ براہ راست ایک بہت بڑا یہ حملہ تھا، اس سے پہلے کسی نے جرات بھی نہیں کر سکا تھا. اس کے علاوہ نمبر 4، ایران کا میزائل ڈرون حملے کی طویل ترین جغرافیائی یہ حملہ ہے. یعنی ایران نے پہلی بار اتنے طویل جو ہیں انہوں نے میزائل اور ڈرونز داغے ہیں. تو یعنی ایک ریکارڈ انہوں نے قائم کر لیا ہے. اس کے علاوہ ایران کا طویل ترین یہ ڈرون
حملہ تھا۔ ڈرون بھی یہ طویل ترین تھا اور جو میزائل داغے ہیں وہ بھی طویل ترین تھے، کیونکہ 1600 کلومیٹر سے زائد کا فاصلہ ہے ایران اور اسرائیل کے درمیان۔ تو اس کے بعد جو ہیں اگر اسرائیل ابھی بھی انسان کا بچہ بن کر نہیں سمجھتا ہے ان حالات کو، ان صورتحال کو، تو پھر اسرائیل کو آنے والے دنوں میں مزید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ رات کو جب ایران نے اسرائیل کے سرزمین کے اندر جو ہیں وہ ڈرونز اور کروز جو میزائل داغے تھے، اس کے بعد پہلی بار 7 اکتوبر کے بعد جو ہیں کل پہلی بار جو غزہ کی پٹی سے جو اسرائیلی جو ڈرون جو حملے ہو رہے تھے وہ ہونا بند ہو گئے تھے، یعنی جو پرواز کر رہے تھے ڈرون اٹیکس کے لیے، جو ان کے طیارے، جنگی طیارے، وہ کل رات کو پہلی بار جو ہیں وہ ڈرون حملے وہاں سے گزرنا انہوں نے چھوڑ دیا تھا، جس سے بڑے پرسکون طریقے سے کل کی رات جو غزہ کے لوگ تھے انہوں نے گزاری تھی۔ تو یہ کریڈٹ ایران کو ہی جاتا ہے۔ اگر ایران کے ساتھ ساتھ تمام مسلم ممالک اگر مل کے آگے بڑھیں تو پھر وہ دن دور نہیں کہ ہم قبل اول کو بھی آزاد اچھی طرح کروا سکتے ہیں اور پھر اسرائیل کو بھی اپنے اوقات میں رکھ سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔